بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ننے ننے قرائے کرام کی تلاوت کلام مجید سن کر انسانی روح بڑی خوش ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت کا لاکھ شکر ہے کہ آج بھی لوگ اپنی نسلوں تک دین کو پہنچانے کا انتظام کر رہے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے ایک ننے سے قاری قرآن کی انتہائی خوبصورت تلاوت کلام مجید لے کر آئے ہیں، ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو۔ والقمر إذا تلاها الله إن شاء الله والنهار إذا جلاها الله والليل إذا يغشاها اللہ۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کتاب اللہ سیکھو، اس کی دیکھ بھال کیا کرو، اس کی تلاوت سے ثواب کمایا کرو، خوش الحانی کے ساتھ اس کی تلاوت کیا کرو، بس اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، بے شک یہ قرآن سینوں سے، اونٹوں سے، ان کی رسیوں یعنی جن سے وہ باندھی گئی ہوں ان سے بھی زیادہ چھوٹنے سے زیادہ تیزی سے نکل جاتا ہے۔ اللہ رب العزت کے ذات ہمیں اپنے سینوں میں قرآن کو محفوظ کرنے اور اس کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔